बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इस्लामाबाद में इतने बेमज़ा खाना खाए, फीके फुक। सुबह नाश्ते में जो अंडा वो आमलेट बना के लाता था, हालांकि उसको वो बतौर ख़ास कहता था कि उसमें से जर्दी निकाल देना। तो अब वो जो बन के आता था, अल्लाह मैं क्या आपको बताऊं कि आधा पराठा खाने के बाद बस हो जाती थी। घर पहुंच के मैंने अपनी अहलिया से खाने की बिल्कुल फरमाइश नहीं की, चूँकि वो साहिब फ़राश थी और सख्त उसको बुखार हुआ था। दिन भर उसकी खिदमत की, कुछ बेहतर हुई। शाम को जब हम रिकॉर्डिंग करने लगे और 2 वीडियोस हो गई, तो अचानक ऐसा हुआ जैसे भूख से बिल्कुल जान निकल जाने वाली हो गई। तो मैंने बड़े धीरे से उसको आवाज़ दी और कहा कि यार बहुत सख्त भूख लगी है। घर में हलीम मौजूद था, उसने एक लम्हे को सोचा और बेटी से कहा कि गर्म करके बाबा को फ़ौरन दे दो। लेकिन फिर हलीम नहीं आया और ठीक 7 मिनट के बाद खाना जब टेबल पे सर्व हुआ तो ऐसा था कि मैं उंगलियां चाट रहा था। लिटरली इट हैपेंड, इट वाज सो डिलीशियस, सो मज़ेदार। तो मैंने उससे कहा कि ये तो आज 2 प्याज़ा का मज़ा आ रहा है। इनफैक्ट सुबह उसने यखनी बनाई थी और वो जो मिट्टी की हांडी होती है वो भर के बनाई थी, ताकि मेरा भी ज़ुकाम और गला नहीं ठीक हो रहा था, तो उसका ख्याल था कि बच्चे भी पिएँ। ज़ाहिर यखनी अगर निकल आए मुर्गी में से और मटन में से तो उसकी तो जान निकल जाती है। उसी को उसने रीडिज़ाइन किया और जब सर्व किया तो मेरी दोनों बिल्लियाँ मेरे पास आके, अच्छा इतनी बेताब और बेकरार और बेचैन मैंने कभी बिल्लियों को नहीं देखा। और उनको फिर मैंने साथ साथ, तो चूँकि हम उसको पका हुआ जो बोटी है वो देते हैं, तो वो उसको उनको खाने को दिया, छोटे छोटे उसके रेज़े करके। जब मैं खाना खा चुका तो इतनी देर में वो भी चाय लेके आ गई। तो फिर मैंने उससे पूछा कि यार इतना टेस्टी क्यों था। उसने मुस्कुराते हुए 2 बातें कही। उसने कहा पहले आपको एक कहानी सुनाती हूँ और फिर बताती हूँ कि ये इतना मज़ेदार क्यों था। कहानी उसने ये सुनाई कि एक बादशाह अपने काफ़िले के साथ सफ़र पे गया, सैर सपाटे पे जैसे बादशाह जाते होते थे। तो वहाँ वो खो गया। लश्कर नहीं था, वज़ीर नहीं थे, जो मददगार थे वो नहीं थे। और जैसे बादशाह आमतौर पे हिरन के पीछे भागते, हिरन निकल गया तो बादशाह अब मारा मारा फिरता रहा। तो एक झोंपड़ी में गया, वहाँ एक बूढ़ी खातून एक लकड़ी के प्याले में सूप पी रही थी। तो बादशाह ने कहा कि बड़ी अम्मा भूख से बुरा हाल है, मरने वाला हूँ, जो तेरे पास है वो दो। उस बूढ़ी खातून ने दूसरा प्याला पकड़ा और उस जो उसकी हांडी थी उसके अंदर पानी उबल रहा था और वो सूप बन रहा था या पक रहा था, जिसको वो साथ पी भी रही थी। उसने दूसरी में डाला और एक उसने हाथ से एक पक्की सी पकड़ी और उसको झलना शुरू किया। बादशाह ने एक प्याला पिया, दूसरा पिया, तीसरा पिया, यानी हत्ता के वो उसका जो तला था हांडी का वो नज़र आने लगा। तो बादशाह ने आंखें बंद कर ली और कहा बड़ी अम्मा इस कदर मज़ेदार, इस कदर शानदार, इस कदर डिलीशियस, क्या तुमने इसके अंदर डाला? माई ने कुछ नहीं बताया। माई ने फिर उसे प्यार से देखा, कहा तुम्हारी भूख थी, तुम्हारा रिस्क था, अल्लाह ने तुम्हें यहाँ लाना था। अच्छा वो नहीं जानती थी ये कौन है। कुछ देर बाद ज़ाहिर बाकी लोग ढूंढते ढांढते पहुँच गए। बादशाह ने उसको इनाम इकराम दिया, खुशी का इजहार किया, शुक्रिया कहा, फिर अपने घर पहुँचा। वहाँ जाके 3-4 रोज़ गुजर गए, अनवा अक़साम के खाने खाते खाते उसको मज़ा नहीं आ रहा था। तो उसने फिर वहाँ बंदा भेजा, उस माई को वहाँ से बुलाया और कहा कि मैं इतने दिनों से खाना खा रहा हूँ, उसके अंदर जायका नहीं है। वो जो मतलब आप होते हैं ना, रूह आपकी सरशार होती है, तो तुम प्लीज़ बना दो। तो माई ने वैसा खाना बनाया, वो जो सूप उसने बनाया वो तो अपने घर में वो बनाया। बादशाह ने पिया, कहा अच्छा है पर वैसा नहीं है। अगले रोज़ फिर उसने बनवाया, फिर पिया, फिर मज़ा नहीं आया। तो जब ये सारी कैफियत हो रही थी तो वज़ीर साहब भी देख रहे थे। तो वज़ीर ने कहा बादशाह सलामत, इसका हल मेरे पास है कि आपका जायका आपको क्यों नहीं आ रहा। तो अगले रोज़ वज़ीर ने बादशाह से कहा सुबह नाश्ता नहीं करेंगे, दोपहर खाना भी नहीं खाएंगे, इस दौरान ये पकता रहेगा। माई उसको पकाती रहेगी क्योंकि ये देर तक पका था। अच्छा ये उसने अपने पास से गेस किया, को माई ने उसको वजाहत नहीं की। जो ही दोपहर गुजरी, सिपहर हुई और पेश हुआ तो वज़ीर ने माई से कहा कम्मा तुम वैसे ही बैठ के बादशाह को वो मोहब्बत से, जैसे तुमने वहाँ जो माहौल था पूरा पूरा क्रिएट किया। बादशाह ने पिया
اور پہلا لقمہ اور پہلا وہ سپ لیتے ہی اس کے منہ سے نکلا واہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بالکل ویسا ہی مزہ ہے۔ جب وہ بادشاہ پیتا گیا اور خاتون وہ بوڑھی مائی اس کو پلاتی گئی اور وزیر پیچھے کھڑا ہاتھ باندھ کے مسکراتا رہا، تو بادشاہ نے اس سے پوچھا تم نے یہ راز یہ گر کیسے جانا؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت، ایک تو انسان کی بھوک ہے جو لذت اس کے اندر ڈالتی ہے، دوسرا کھلانے والا کا پیار ہے کہ وہ کتنی محبت سے یا چاہت سے اس چیز کو بناتا اور پیش کرتا ہے۔ تو اماں نے جس طور پہ آپ کو یہ پنکھی جھل رہی تھی اور جس طور پہ والہانہ انداز میں آپ کو دیکھ رہی تھی، اگر یہ بات سنتے ہوئے آپ کو اپنی والدہ یاد آئی ہوں، آپ کو اپنی دادی یاد آئی ہوں، آپ کو اپنی نانی یاد آئی ہوں، ہمیں ان کی بری باتیں یاد آتی ہیں، پر جب وہ چولہے کے آگے بٹھا کے اور سخت گرمی میں پنکھی جھلتی ہوتی تھی، پنکھی نہیں ملتی تھی گتا لے کے جھلتی تھی، اور ساتھ ان کے پسینوں پسینی ہو رہے ہوتے تھے اور ظاہر مرچ اس میں ڈلی ہوتی تھی، وہ جو پیتے ہوئے مزہ آتا تھا، ساتھ آپ کا پورا جسم، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو آپ کا معدہ ہے وہ بھی بنانے والے کو پوری محبت سے منہ بھر کے دعا دیتا ہے، اور یوں اس کے ہاتھوں میں ذائقہ اور بڑھ جاتا ہے۔ میں آپ کو گر کی بات بتاؤں، چونکہ اس گر سے میں واقف ہوں، اور جب ہم یہ بات کر رہے تھے تو ہماری محکمہ مبارک کی جو معاون ہے انہوں نے بطور خاص ہماری بیگم سے پوچھا کہ آپ جب یہ کھانا بناتے ہیں اور جس طور پہ آپ کھلاتے ہو تو یہ ذائقہ کہاں سے آتا ہے؟ تو اس نے کہا ایک تو یہ کہ میں ہمیشہ باوضو بناتی ہوں، دوسرا زندگی میں جب میں کھانا بنا رہی ہوں تو یہ کھانا انہوں نے 15 سے 20 منٹ میں بنایا، تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ جس کی بھوک ہے اس کی بھوک ختم ہونے سے پہلے کھانا اس کے ٹیبل پہ پہنچ جائے۔ اچھا، ہمارے گھر میں یہ خوش بختی ہے کہ کھانے کی رفتار یا جو سپیڈ ہے وہ باقی گھروں سے بہت، کئی دفعہ ہم ایسے گھروں میں بھی گئے یا کھانا بہت اچھا بنا، بہت وافر مقدار میں بنا، پر وہ اتنا لیٹ ہوا کہ جہاں آپ کی بھوک ہی مر جاتی ہے اور آپ پھر بے مزہ ہوتے۔ تو کبھی آپ کے گھر آپ کا اپنا میاں، آپ کے اپنے بچے، خود آپ کی اپنی کو عزا و کارب آئے ہوں، تو اگر کسی کو بھوک لگی ہے تو پھر لشٹم پشٹم کرنے کی بجائے جو فوری طور پر اویلیبل ہے اس کو جتنی جلدی بنا سکیں اور جتنی محبت سے پیش کر سکیں اور جتنی والہانہ ایک وہ سرشاری کے ساتھ، اچھا وہ کھانے والے کا بھی مزہ دو آتشہ ہو جاتا ہے، دگنا ہو جاتا ہے، خود آپ کا بھی ہو جائے گا۔ اور یہ جو پرانی تاریخ میں سے مائیوں کی اور بادشاہوں کی کہانیاں ہوتی ہیں، یہ کہانی برائے کہانی نہیں ہوتی، ان کے اندر پوری دانش ہوتی ہے، پورا وزڈم ہوتا ہے، پورا وہ سوچنے کا نظام ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے حضرات میں آپ کو ایک اسی گفتگو کی جو ابھی کھانے کے دوران ہو رہی تھی، تو مسمر نے میری اہلیہ سے پوچھا کہ کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ آپ کو سر کی کون سی بات اچھی لگتی ہے جو آپ ہمیشہ انہیں کھانا اتنی ہی محبت سے ایسے ہی باوضو ہو کے، بلکہ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ جب بھی اس پہ مختلف مسالے ڈال رہی ہوتی ہوں تو ساتھ میں درود شریف ضرور پڑھ رہی ہوتی ہوں، اور اگر کوئی چھوٹا مسالہ ڈالنا ہو تو پھر بسم اللہ پڑھ کے اس کو اٹھاتی ہوں اور اس کو ڈالتے ہوئے جس نے کھانا ہے اس کے لیے، اس کے بختوں کے لیے بھی دعا کرتی ہوں۔ ظاہر ہے بندہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے میاں کے لیے دعا کرتا ہے۔ تو میری اہلیہ نے کہا کہ مجھے یہ اپنے سجدے کی وجہ سے پسند آئے تھے۔ پھر اس نے مزید پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں نے پہلی دفعہ ان کو سجدہ کرتے دیکھا تھا، اور بس وہ لمحہ تھا جو آپ کے کہیں ذہن میں اٹک جاتا ہے، اور اب اس بات کو برس گزر گئے ہیں۔ اگر ہمارے تعلق کی سب سے بڑی مضبوطی ہے تو وہ سجدے والی ذات ہے، جس کو نہ کبھی انہوں نے چھوڑا اور نہ کبھی میں نے اس سے دوری اختیار کی، چاہے رات کی تنہائی ہو، چاہے صبح کا اجالا ہو، چاہے دن کا ہو۔ انفیکٹ جو محبت ہے جب آپ بڑی ذات سے ہوتی ہے اور آپ کی کامن ہو جاتی ہے تو خود آپ کو بھی بڑا بنا دیتی ہے، آپ کی محبت کو بھی زیادہ سرشاری میں، زیادہ مٹھاس میں اور زیادہ طاقت کے ساتھ توانائی عطا کر دیتی ہے۔ یہ محبت جسم کی نہیں ہوتی، یہ محبت روح کی اور روح دینے والے کی محبت ہوتی ہے، جو پھر آپ کو اجال دیتی ہے، روشن کر دیتی ہے، اور آپ کے ہاتھوں میں ذائقہ بھر دیتی ہے، اور عام سی بوٹیاں بھی دو پیازہ بن کے جب آپ کے اندر اترتی ہیں تو ایک ایک لقمے کی لذت آپ کے ہونٹوں سے اور آنکھوں سے شکر گزاری کے جملے بھی کہلواتی ہے، اور خود آپ کے اندر ایک اطمینان اور بھرپور خوشی کا سا احساس ہوتا ہے۔ سلامت رہیے، آپ سب کو میرا رب ایسے ہی محبت والے رشتے دے کہ جو ایک دوسرے سے جوڑے رکھیں
اور طاقت کے ساتھ جوڑے رکھیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔